السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کا ہوسٹ کامران فیصل اور آپ دیکھ رہے ہیں کے ایف ٹی وی اردو۔ لیجنڈز تائیکوانڈو لور فیملی وہاڑی کے زیر اہتمام سپر سیکشن کلاس کا اہتمام، ڈسٹرکٹ تائیکوانڈو ایسوسی ایشن، پنجاب تائیکوانڈو ایسوسی ایشن اور لیجنڈ تائیکوانڈو لور فیملی کی زیر نگرانی خصوصی فٹنس کلاس شروع۔ چیف کنٹرولر شہزاد بھٹی، نیشنل ٹیکنیکل آفیشل پاکستان تائیکوانڈو فیڈریشن نے کھلاڑی کو ٹریننگ کروائی۔ اس موقع پر سپر سیکشن کی کلاس کے انعقاد پر سرپرست پنجاب تائیکوانڈو ایسوسی ایشن ساحل چودھری، امجد علی، ڈاکٹر اظہار الحق، ڈاکٹر عیسیٰ کاکڑ، محمد مظہر سلیم، راجہ عرفان نور، محمد حسین خان، اللہ رکھا، کاشف علی، رضوان ملک، سید معظم علی زیدی، سجاد اکبر شیخ کامران حسین سپر سیکشن کلاس کے انعقاد پر شہزاد بھٹی کو مبارکباد پیش کی۔ تمام کلاس کا انعقاد ایس او پیز کے تحت کیا گیا۔